بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا چینل کے حال آپ ٹھیک ہوں گے خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے خوش رکھے ہنستے مسکراتے رہیے گا. فرینڈز اللہ تعالیٰ آپ کو آلویز ہیپی رکھے آلویز ہیپی رہتے ہوئے ہماری ویڈیو کو انجوائے کیجیے گا. گائز آج کی ویڈیو میں بہت ہی زبردست بیوٹیفل میں گولڈ میں نیکلیس ڈیزائن لے کے ہوں جس میں چین ڈیزائنس بھی ہیں نیکلیس بھی ہیں. یہ تو آپ کی اپنی چوائس ہے جیسے مرضی چاہیں چوز کریں اپنی چوائس کے مطابق. بہت ہی زبردست گولڈ میں نیکلیس ڈیزائنس ہیں. فرینڈز ہماری ویڈیو اپنے فیملی ممبرز اور اپنے فرینڈ سے ضرور شیئر کیجیے گا. اور میں ہلکے پھلکے لے کے آئی ہوں تاکہ یہ گھر میں بھی عام دنوں میں بھی پہنے جا سکیں کیونکہ زیادہ ہیوی اچھے تو لگتے ہیں لیکن ہر وقت نہیں پہنے جاتے, وہ تھوڑے بہت فنکشن میں ہی پہنے جاتے ہیں. اس لیے یہ ہلکے پھلکے سمپل سے ہر وقت انسان گھر میں بھی پہن سکتا ہے. بہت ہی زبردست نیکلیس ڈیزائنز ہیں. فرینڈز اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. ہماری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ میں بتاتے رہیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگے تاکہ آنے والی ویڈیو ہم آپ کی چوائس کے مطابق لا سکیں. گائز ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.